बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा। बहुत थंबनेल में गुंजाइश थोड़ी थी, लेकिन खबरें बहुत ज़्यादा हैं तो किसी तमहीद के बगैर बढ़ जाते हैं आगे। सबसे पहले आज शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का जो बरतरफ़ी का जो केस था, आज उसको सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा टेकअप किया। सुप्रीम कोर्ट की हसासियत और काजी फ़ाइज़ साहब का इसके साथ दिल किस तरह अटैच है, उसकी अगर तफसील बताऊँ तो रात को ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने इस केस को हंगामी बुनियाद पर इसके इंतज़ामात करवाए कि ये केस ओपन कोर्ट में चलेगा, ये केस बराह रास्त चलेगा। और ऐसा ही हुआ, बराह रास्त ये केस नशर हुआ आज की इस समात को। वो तकरीर जो जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने की थी, जो उनकी बरतरफ़ी का बायस बनी है, जो कुछ भी था और जिसके ऊपर मीडिया को दिखाने पर पाबंदी थी, उस तकरीर का पूरा मतन आज पढ़कर सुनाया गया और पूरे के पूरे मीडिया की ज़ीनत बना जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी, साबिक जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब। तो यही बात है कि वक्त वक्त की बात है सर। कभी कोई अल्फाज ममनू होते हैं तो कभी नशर किए जाने पर उस पर फ़ख्र किया जाता है। तो ये बाकायदा एक तैयारी के साथ ये केस आज प्लेस किया गया। आज दो नुक्तों पर खसूसन गुफ्तगू हुई, बल्कि तीन नुक्तों पर। पहला एक नुक्ता था, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने ये कहा कि पूरा इदारा बुरा नहीं होता, उसके अंदर शख्सियात बुरी हो सकती हैं। दुख इस बात का है, लोग शख्सियात को नहीं इदारे को बुरा कहते हैं, ठीक है। और फ़ौज पर जो कायम जो तासुर था ना कि इससे इस केस से फ़ौज के ऊपर कोई असर पड़ेगा या ISI के इदारे के ऊपर कोई असर पड़ेगा, उस तासुर को वो गलत करना चाह रहे थे। और होना भी यही चाहिए, मगर इतना अदल पाकिस्तान की सादलो अवाम के पास है नहीं है। होना यही चाहिए कि शख्सियात को करना चाहिए, मगर पाकिस्तान की आवाम इस अदल के साथ नहीं चल सकती। मुझे तो ऐसे ही लगा अपनी ख़बरें, अपने प्रोग्राम्स, और आप मुझे बता देना हर ऑडियो लीक्स पे क्या हो रहा है, किसी को सबूत, अभी केस चल रहे हैं, इद्दत के निकाह में केस क्या हो रहा है। इसी तरह नवाज शरीफ साहब जिन केसेस में बरी हुए हैं उधर क्या हो रहा है, पहले क्या सिर्फ ख़बरों पे क्या कुछ हो गया। तो ये बदकिस्मती है हमारी कि हम इदारों को मिलान करना शुरू कर देते हैं, हालांकि उसके अंदर जो किरदार होते हैं वो बुरे और ख़राब होते हैं। तो बहरहाल जब उनको ही एक बार आप अच्छे से तख्ता मश्क बना देंगे ना, निशान इबरत बना देंगे, तो फिर इदारे की इज़्ज़त भी होती है। और यहाँ इस किस्म की क्लैरिफिकेशन काजी फ़ाइज़ साहब को ना करानी पड़ती। आप मुझे बता दें, सुप्रीम कोर्ट कहा जाता था ना नून लीग के दौर में, उमर अता बंदियाल साहब के फैसलों के ऊपर या उनके तश्कील करदा बेंचेस के ऊपर। तो यही होता है, हम बदकिस्मती है हमारी, इसमें कोई शक नहीं है। बहरहाल मैं आगे बढ़ता हूँ क्योंकि बहुत लंबी हो जाएगी। तो इस पे बहस हुई, उन्होंने कहा कि शख्सियात बुरी हो सकती है, इदारा बुरा नहीं हो सकता। जिस शख्सियत ने भी शौकत अजीज़ सिद्दीकी के साथ ये सलूक किया, उसको प्रेशराइज़ किया, उनको दबाव में डाला, सिर्फ वही बुरा हो सकता, उनका इदारा बुरा नहीं हो सकता। और ये भी उन्होंने कहा कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी के वकील थे हामिद खान साहब, और उन्होंने कहा कि अगर आप किसी शख्स पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ये दूसरा पॉइंट था, अगर आप किसी शख्स पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो ज़रूरी है उस शख्स को अपनी सफाई का हक़ भी हो। और अगर आप जनरल फैज़ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो साबिक DGI पर, अगर आप जनरल फैज़ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उस वक्त DGC थे मेरे ख्याल है, तो आप दरख्वास्त में उनको फ़रीक बनाएं। आपने दरख्वास्त में उनको फ़रीक ही नहीं बनाया तो आप उनका नाम भी नहीं ले सकते। ये काजी फ़ाइज़ साहब ने बोला, पहले फ़रीक बनाएं तब बात करेंगे। और ना ही वो कमरा अदालत में है, ना ही वो अपनी सफाई पेश कर सकते हैं। और कहा कि यहाँ तक भी बोला कि जनरल फैज़ हमीद को अगर आप फ़रीक बनाना चाहते हैं, नहीं बनाना चाहते, ये दरख्वास्त डालें और फिर हम उन्हें नोटिस जारी करेंगे। तो यानी इसका मतलब है कि नोटिस अब जारी हो जाएगा, फिर इसकी वजह भी कुछ और है ना, क्योंकि काजी फ़ाइज़ साहब ने ये भी कहा है कि मैं समझता हूँ कि जिस पर इल्ज़ाम है ना, उसके पास ये मौका होना चाहिए कि क्या पता वो अदालत में और अपने इल्ज़ाम को तस्लीम कर लें। तो कल 10:30 बजे समात का वक्त रखा गया जी, और इस दौरान पता चला है कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने, आज तो अदालत ने ऑफ़र दी ना, लेकिन ये ख़बर है कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने ये फ़ैसला कर लिया है कि जनरल फैज़ हमीद साहब को बाकायदा फ़रीक बनाया जाएगा, ठीक है, उनकी बरतरफ़ी के हवाले से और उनकी की गुफ्तगू के हवाले से। तो मतलब इसका नोटिस जारी हो जाएगा और फिर जनरल फैज़ हमीद साहब पेश होंगे। मतलब सरेआम ना सर तमाशा लगने वाला है इस केस के ऊपर। किसी की ख्वाहिश भी है, ये भी मैं आपको बता दूं, तो लगने वाला है। तो यहाँ तो ये होगा। दूसरा, आपको पता है जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब के ऊपर तनकीद भी बड़ी ज़बरदस्त हो रही है ना, बेंचेस की तश्कील के हवाले से, केसेस की सुनवाई के हवाले से, केसेस की हसासियत के हवाले से, कि कहते कुछ और हैं
جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے بعد، اس کے بعد وہ خود کہتے ہیں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے خط سے متعلق میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو بہت تنقید ہو رہی ہے. تو آج قاضی فائز صاحب تپ گئے ہیں جی اس تنقید کے اوپر، لگتا ہے وہ بہت ہی دور تک گئی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ آج کل لوگ موبائل فون پکڑ کر صحافی بن جاتے ہیں اور یوٹیوب چینل چلاتے ہیں. میں نے کسی کو بینچ سے نہیں ہٹایا. کوشش ہوتی ہے اتفاق رائے اور جمہوری طریقے سے کمیٹیاں تشکیل دی جائیں. ٹھیک ہے، کمیٹیاں چلیں اتفاق رائے اور جمہوری طریقے سے. موبائل اٹھا کر صحافی کو جو بولتا ہے اس کو یہ بولنا چاہیے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون نافذ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے جی، عدالت میں جمہوریت آ چکی ہے. میں تو اس کا یہی مطلب نکالتا ہوں کہ قاضی فائز صاحب اب باقاعدہ وضاحتوں پر آ گئے اور پھر وہی بات لگتا ہے تنقید بہت واضح انداز میں ان تک پہنچی ہے. تو یہاں تو یہ چیز ہے. ادھر جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب تو بہت تگڑے طریقے سے آ رہے ہیں سر، بلکہ ایکسٹرا فرنٹ فٹ پر، بلکہ فاسٹ فارورڈ موڈ کے اوپر آ رہے ہیں. وہ کہیں ہلکا نہیں لے رہے اور روز کوئی نہ کوئی خط لکھ رہے ہیں. آج انہوں نے ایک بہت بڑا خط لکھا. اس سے پہلے انہوں نے خط لکھا تھا کہ اپنے اعتراضات کے اوپر، کہ جو میرے اعتراضات ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے شو کاز نوٹس پر، اس کو جو سپریم کورٹ کے اندر اوپن کیا جائے. آج انہوں نے نیکسٹ لیول بات کر دی ہے. وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے. وہ کہتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل نے جو میرے خلاف کارروائی کرنی ہے، آن دا ہول جو کیس ہے، جو ریفرنس ہے جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کو، وہ اوپن کورٹ ٹرائل ہونا چاہیے. یعنی پاکستان کی عوام کو پتہ چلنا چاہیے، دنیا دیکھے کہ میرے پاس کیس کیا بنایا ہوا میرے اوپر اور یہ کیس کیسے چل رہا ہے. مطلب اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس ایسی چیزیں ہیں جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے پاس کہ اگر وہ عوام کے سامنے آئیں تو ان کو وہ فائدہ دے سکتی ہے. تو بھائی یہ دلیری کسی معصوم آدمی میں نہیں ہو سکتی، سوری کسی کرپٹ آدمی میں نہیں ہو سکتی کہ بھائی میرا کیس اوپن کورٹ چلائے، دنیا دیکھے. یہی قاضی فائز صاحب نے بھی یہی کیا تھا، یہی درخواست دی تھی. تو جس کے دل میں چور ہو کبھی بھی نہیں چلائے گا کہ میرا معاملہ ذرا ہوگا، نہیں سر پلیز ذرا اندر ہی رکھیں. تو وہ سرنڈر کرنے کے پلان میں نہیں ہے مظہر علی اکبر نقوی صاحب. تو اس کیس نے بھی نا بہت سی چیزوں کی نا دھجیاں کیا چیتڑ اڑا کے رکھ دینے ہیں اس ریفرنس نے بھی. یہ بھی ہوگا. جہاں میں جنرل فیض حمید والے کیس پہ کر رہا ہوں، وہاں یہاں بھی میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یہ سب ہوگا. ہلکا نہیں آ رہے مظہر علی اکبر نقوی صاحب. اچھا وہاں تو یہ ہو گیا جی. اور اس کے علاوہ جی عمران خان صاحب نے، آپ کو پتہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف درخواست دی ہوئی تھی. انہوں نے کہا آپ میرے کیسز نہ سنیں، آپ بائسڈ ہیں اور ٹلٹ ہیں اور یہ ہے وہ ہے. اور ساری دنیا کو بھی پتہ ہے ایسا ہی ہے. خود ان کے مخالف بھی مسکراتے کہ آج ہی بچ گیا. یعنی ہر چیز کا فیصلہ وہ پہلے بتاتے ہیں. ہم دیکھ بھی رہے ہیں کس طرح کیس دیر سے لگاتے ہیں، سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں، پھر فیصلے محفوظ کرتے ہیں، اور اس کے پیرالل میاں صاحب کے کیسز کے ساتھ کیا کر رہے ہوتے ہیں، یہ سب سمجھ میں آ رہی ہوتی ہے. تو انہوں نے اعتراض لگایا. تو رجسٹرار جو ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ، انہوں نے اعتراض لگا دیے 3. انہوں نے کہا آپ نے قابل اعتراض اور عدلیہ کو سیکنڈلائز کرنے والی زبان استعمال کی لیے، اس لیے آپ کی یہ درخواست جو ہے نا انٹرٹین نہیں کی جاتی. قابل اعتراض اور عدلیہ کو سیکنڈلائز کرنے والی زبان آپ نے استعمال کی اپنی درخواست میں. کسی دوسرے کیس تو ویسے ہی آپ کا دوسرے بینچ میں منتقل ہو چکا ہے، وہ سنگل بینچ میں ایک کیس ہوا نا، اس میں بہت زیادہ کیسز ہیں. تو آپ کی جو درخواست ہے نا وہ حقائق کے برعکس ہے اور اس لیے اس درخواست کو انٹرٹین نہیں کیا جا سکتا. تو وہاں تو جی انفلوئنس پورا چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی، ظاہری بات ہے سربراہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جو وہ کہیں گے وہی رجسٹرار کرے گا جی. اور وہ عمران خان صاحب کی درخواست کو انٹرٹین کرنے کے مرہون منت نہیں ہے رجسٹرار صاحب، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے احکامات کو ماننے کے پابند ہے. تو یہاں ہے. ادھر عدت میں نکاح کے کیس میں 2 پیش رفت ہوئی ہے. ایک پیش رفت تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنا وکیل جو کر لیا نا، وہ سب کو گھر تک چھوڑ کے آئے گا جی. سلمان اکرم راجہ صاحب، اور جو میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے نیشنل اسمبلی کے لیے ٹکٹ ہولڈر بھی ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب کی خدمات عمران خان صاحب نے حاصل کر لی ہے. اب باقاعدہ جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے اتنا بڑا وکیل سپریم کورٹ کا، اس نے اپنے کاغذات رکھ دیے جی. اور اب بڑے سرپرائز آنے والے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں. اب بڑے سرپرائز آنے والے ہیں. کیونکہ میں یہ تو نہیں کہتا کہ جج کے قد سے بڑا یہ کوئی مجھے قانونی بات ہے، یہ نہ میری پکڑ ہوئی ہو جائے. سلمان اکرم راجہ کا جو کیڈ ہے نا وہ بہت بڑا ہے، وہ بہت بڑے لیول کے وکیل. تو اور جج صاحب مجھے اسٹیٹ لیول کا بندہ، ڈیفینیٹلی مزہ آنے والا جی. دوسرا جی وہ غیرت مند سابق شوہر جو ہے منیکا صاحب، اور انہوں نے بڑا زبردست کام کیا جی. انہوں نے درخواست دے دی ہے کہ جو
عدت میں نکاح والا کیس ہے، اس کا ٹرائل جیل میں کیا جائے۔ اچھا اب آپ اندازہ لگا لیں، آپ سمجھ جائیے کیا ہو رہا ہے۔ پہلے تو جیل میں ٹرائل کا جو درخواست تھی وہ حکومت دیتی تھی، اب الزام لگانے والا کہہ رہا ہے پلیز جیل میں ٹرائل کریں۔ تو آپ سمجھ جائیں سر یہ کس کی پراکسی چل رہی ہے۔ بس میں نے اس سے زیادہ نہیں بول رہا اس معاملے پہ۔ اور آخر میں جی ایک بڑی دھماکہ خیز خبر ہے، لاہور ہائی کورٹ میں نا عمران خان صاحب نے، پی ٹی آئی نے چیلنج کیا ہوا تھا اس درخواست کو جو الیکشن کمیشن نے جو سرکاری افسران بیوروکریسی سے آروز لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ ظاہری بات ہے، آپ کو پتہ ہے بیوروکریسی کمپرومائزڈ ہوتی ہے، کسی نہ کسی کے سیاسی جماعتوں کے نہیں دیکھ رہے تو مجھے بتا دیں، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ میں اگر نام لوں، اینٹی کرپشن کا ڈپارٹمنٹ لے لوں، ایک ایک بندے کے اوپر 200 کیسی سارے بیوروکریسی کر رہی ہوتی ہے، اور کون کر رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سی ایسی چیزیں، میں اسی تفصیل میں پڑھ جاؤں گا، بلاگ بہت لمبا ہو جائے گا۔ تو یہ درخواست دی ہوئی تھی اس کے خلاف، تو لاہور ہائی کورٹ نے اسٹے دے دیا، جسٹس باقر نقوی صاحب نے کالعدم قرار دیا ہے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو، اور ایک لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے۔ اور یہ گمبھیر معاملہ ہے کیونکہ آر اوز کی ٹریننگ شروع کر دی ہوئی الیکشن کمیشن نے سرکاری ملازمین کے ساتھ، اور اب یہاں سٹے آ گیا، تو یہ کیا کریں گے؟ تو الیکشن پہ میں نہیں کہتا لیٹ ہو جائیں گے، لیکن یہ بڑھ اسی طرف رہا ہے۔ وہ جو آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا 8-10 دن لیٹ ہو جائیں گے تو کوئی فرق تھوڑی پڑتا ہے۔ اس کو سب کریکٹ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا چیزیں کس طرف جا رہی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔